बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया में सबसे ज़्यादा मुतमईन वो लोग हैं जो अपने मामलात अल्लाह के सुपुर्द कर देते हैं। कभी खामोश रहकर लोगों के रवैयों को महसूस करें, आप बहुत सारे गलत फैसलों से बच जाएंगे। हम किसी के दिल में नहीं झांक सकते कि कौन हमारे साथ मुखलिस है, लेकिन वक्त और रवैये जल्द ही ये एहसास दिला दिया करते हैं। बुरे दिन ना होते तो अच्छे दिनों की अहमियत ना होती। जिंदगी में सब लोग दोस्त या रिश्तेदार बनकर नहीं आते, कुछ लोग सबक बनकर भी आते हैं। जो शख्स आपके सामने दूसरों की बुराई करता है, उससे ये उम्मीद ना रखें कि वो दूसरों के सामने आपकी तारीफ करेगा। हर हालात के साथ जीना सीखो, क्योंकि खुशियां हमेशा नहीं रहती। खूबसूरत लहजे में बात करें, वरना खामोश रहकर अपनी खूबसूरती को बरकरार रखें। अगर इस दुनिया में खुश रहना है तो ये बात जान लो कि आपके रोने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता है। टूट कर भी धड़कता रहता है, दिल सा कोई वफादार नहीं देखा। कुछ तकलीफें ऐसी होती हैं जिन पर माफ तो किया जा सकता है, लेकिन तल्लक नहीं रखा जा सकता। आगही भी एक अजाब है, बेखबर ही रहा कीजिए। जिस छांव से इज्जत नफ्स जख्मी हो, उस छांव से धूप बेहतर है। वो वक्त बदल जाता है जो घड़ियां बताती हैं, वो नहीं बदलता जो दिलो दिमाग में रह जाता है। हमारा हर दिन एक सबक लेकर आता है और हर शाम एक तजुर्बा देकर ढलती है। हिसाब किताब सिर्फ रब ने सही लगाया, सबको खाली हाथ भेजा, सबको खाली हाथ बुलाया। वो शख्स कामयाब नहीं हो पाता जिसमें नाकामी का खौफ कामयाबी की चाहत से ज्यादा हो। गलती उसी से होती है जो मेहनत करता है, नकम्मों की जिंदगी तो दूसरों की गलतियां निकालने में गुजर जाती है। सुकून की झोंपड़ी परेशानी के महल से बेहतर है। तन्हा हार जाओ, लेकिन सहारों के आदी ना बनो। इंसान का बेहतरीन साथी उसकी सेहत है। अगर सेहत साथ छोड़ जाए तो हर रिश्ते के लिए बोझ बन जाता है। इंसान की तरबियत का फर्क होता है, वरना जो सुन सकता है वो सुना भी सकता है। जिंदगी की किताब के सबसे कीमती सफ़े वालिदैन हैं। आप कब सही थे ये कोई याद नहीं रखता, लेकिन आप कहाँ गलत हो ये कोई नहीं भूलता। हर किसी के लिए खुद को अच्छा साबित ना करें। आप सिर्फ उनके लिए अनमोल हैं जो आपको समझते हैं। गुस्सा वो सजा है किसी और की गलती पर हम खुद को देते हैं। लोगों में बांटते रहा करें, दवा नहीं तो दुआ, इलाज नहीं तो तसल्ली, कुछ नहीं तो मीठे बोल और मुस्कुराहट। जिंदगी खूबसूरत लोगों से खूबसूरत नहीं होती, बल्कि मुखलिस लोगों से खूबसूरत होती है। हम अच्छा होने या बनने के बावजूद किसी न किसी की कहानी में बुरे होते हैं। वक्त दिखाई नहीं देता, मगर दिखा बहुत कुछ जाता है। कोई बड़ा काम सिर्फ वो शख्स करता है जो अपने आप को छोटा काम करने पर राजी कर ले।
کوئی نہیں دیکھتا کہ آپ کسی کے لیے کتنا کرتے ہیں، وہ صرف وہی دیکھتے ہیں جو آپ نہیں کرتے ہیں۔ جہاں باتیں دلوں کو زخمی کر جائیں وہاں باتیں ختم کر دینی چاہیے۔ بے بسی مار دیتی ہے، ورنہ جینا تو ہر شخص چاہتا ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ نفرتوں کا سامنا سچ بولنے والوں کو کرنا پڑتا ہے۔ سچ بولنے والا دشمن جھوٹ بولنے والے دوست سے بہتر ہوتا ہے۔ اچھا ضرور بنے مگر ثابت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ کچھ رشتے صرف رشتے نہیں ہوتے، آزمائش ہوتے ہیں۔ اچھا انسان بننے کے لیے ضروری ہے کہ آپ برے رویے کو اچھے طریقے سے اگنور کر جائیں۔ دنیا کا سب سے مشکل کام اپنے کام سے کام رکھنا ہے۔ انسان امیدوں سے بھرتا ایک ضدی پرندہ ہے، جو گھائل بھی امیدوں سے ہے اور زندہ بھی امیدوں سے ہے۔ دوست کمزور ہو جائیں تو دشمن خود بہت طاقتور ہو جاتے ہیں۔ باصلاحیت انسان کبھی حسد نہیں کرتا۔ اتنی جلدی دنیا کی کوئی چیز نہیں بدلتی جتنی جلدی انسان کی نیت اور نظریں بدل جاتی ہیں۔ کامیاب ہونے کے 3 اصول ہیں: خود سے وعدہ، محنت زیادہ اور مضبوط ارادہ۔ وہ خسارہ ہمیشہ یاد رہتا ہے جو کسی کے ساتھ مخلص ہو کر کھایا ہو۔ اگر آپ نظر انداز کرنے کے عادی نہیں ہیں تو آپ بہت کچھ کھوئیں گے۔ سب سے پہلے اپنا سکون اور اطمینان۔ کسی کی تہجد بھی کام نہیں آتی اور کسی کی قضا بھی قبول ہو جاتی ہے، بات صرف نیت کی ہوتی ہے۔ کائنات کا سب سے پہلا گناہ نہ شرک تھا اور نہ کفر، بلکہ پہلا گناہ تھا کہ میں اس سے بہتر ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ دھوکہ دینے کے 1000 طریقے ہیں، لیکن سب سے گھٹیا طریقہ محبت اور ہمدردی کا دکھاوا کرنا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ خیال رکھنا تمہاری وجہ سے کسی کی آنکھ نم نہ ہو، کیونکہ تمہیں اس کے ہر آنسو کا حساب دینا ہوگا۔ کسی سے نعمت کے چھن جانے کی تمنا کرنا یا یہ خواہش کرنا کہ فلاں شخص کو یہ نعمت نہ ملے، اس کا نام حسد ہے۔ آسانیاں تقسیم کریں ورنہ مشکلیں جمع ہو جائیں گی۔ شرک کے بعد بدترین گناہ اللہ کی مخلوق کو تکلیف پہنچانا ہے۔ ذہنی مار اتنی بری ہوتی ہے کہ انسان دیمک کی طرح ختم ہو جاتا ہے۔ اپنی نیکیاں ایسے چھپاؤ جیسے تم گناہ چھپاتے ہو۔ انسان کو فقط محبت سے جیتا جا سکتا ہے، نفرت اور دشمنی تو نسل در نسل منتقل ہوتی رہتی ہے۔ حقیقت روبرو ہو تو اداکاری نہیں چلتی، خدا کے سامنے بندوں کی مکاری نہیں چلتی۔ تمہارا دبدبہ خالص تمہاری زندگی تک ہے، کسی کے قبر کے اندر کسی کی ذمہ داری نہیں چلتی۔ احسان جتلانے سے احسان نہ کرنا بہتر ہے۔ انسان بنیاد سے صحیح ہو تو برے ماحول میں بھی اچھائی ڈھونڈ نکالتا ہے، بنیاد ہی غلط ہو تو اچھے ماحول سے بھی کچھ نہیں لے پاتا۔ لوگ کیا کہیں گے، یہ ایسی گھٹیا سوچ ہے جو اللہ کا ڈر نکال کے لوگوں کا خوف ذہن پر غالب کر دیتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سب سے زیادہ غنی وہ شخص ہے جو اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر راضی ہو۔ جن کا بھروسہ اللہ ہو ان کی منزل کامیابی ہے۔
اس خدا سے ڈرتے رہو جس کی صفات یہ ہیں کہ اگر تم بات کرو تو وہ سنتا ہے، اگر دل میں رکھو تو وہ جانتا ہے۔ اور جب حاسد کا حسد مجھے نقصان پہنچانے آئے تو اے اللہ مجھے اپنی امان میں رکھنا۔